ایک تو محبت کے ساتھ روتے پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا معروف نعت کے چند اشعار شکیل بھائی جناب ظاہر نے علی صاحب کا لکھا ہوا یہ کلام ہے اللہ تعالیٰ انہیں طریق رحمت کرے ہاں ہاں کہ یا نبی سب کرم ہے تمہارا جیتے جیتے تے کرم ہویا کہ وہاں چکے کیوں ہے کہنا ہے گل یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے سب کرم ہے تمہارا میرے آقا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے بنی نو انسان کا وجود جو ہے نا یہ بھی سرکار کے صدقے ہی ہے لیکن شاعر نے خوبصورت بات کی ہے کہ کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو بڑی خوبصورت بات ہے جن کی توجہ ہے اپنا ہاتھ کھڑا کر کے کہے گا سبحان اللہ اور آخر والے بھی ماشاءاللہ کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو جب سے تھاما ہے دامن تمہارا جب سے تھاما دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا کوئی منہ لگاتا تھا ہم کو یہ دوست نے حکم دیا ہے اللہ اکبر یہ شعر دوبارہ کہیں توجہ کیجئے گا کہ کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے
جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں دیکھ کر ان کے روزے کے جلوے مجھ کو محسوس یوں ہو رہا تھا اللہ تعالیٰ اس محفل پاک کا صدقہ اللہ تعالیٰ اس محفل پاک کا صدقہ ہم سب کو مدینہ پاک کی حاضری سے فرمائے جو ہوئے ہیں ان کی نظر یہ شعر اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے کہ دیکھ کر ان کے روزے کے جلوے مجھ کو محسوس یوں ہو رہا تھا دیکھ کر ان کے روزے کے جلوے مجھ کو محسوس یوں ہو رہا تھا مجھ کو محسوس یوں ہو رہا تھا کہ جیسے منظر یہ سارے کے سارے ہاں جیسے منظر یہ سارے کے سارے آسمان سے اتارے ہوئے ہیں ہاں جیسے منظر یہ سارے کے سارے ہاں جیسے منظر یہ سارے سب کرم ہے تمہارا میرے آقا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں